सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। दिल्ली में देखें आग लग गई है, दर्जनों लोग और दिन ब दिन मुसलमान शहीद कर दिए गए हैं। हाँ, क्योंकि ये इंडिया के घर आए हुए हैं मरीख। ये जो दोनों बड़े प्लानट हैं मनोज, ये भी इंडिया के घर ही में हैं। ऊपर से मरीख आ गए, उसके आने से वहाँ जो कशीदगी, जो खिंचौतनाव, और खिंचौतनाव मैं एक नर्म लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, वहाँ जो तबाही आई हुई है, जहाँ मौतें हो रही हैं, जहाँ लोग मर रहे हैं, इस हद तक कशीदगी बढ़ चुकी है। और दिल्ली का जो सूरत हाल है 1-2 दिनों से, ये सब मरीख की वजह से है। और मरीख ने रहना है 31 मार्च तक इसी बुर्ज में रहना है जो इंडिया का बुर्ज है। इस बुर्ज में रहने की वजह से इंडिया में कशीदगी रहेगी। और इंडिया जो है इस जो खलफशारी या जो तबाही या जो खींचातानी शुरू हो चुकी है ख़तरनाक हद तक, इंडिया ने उसका मुकाबला करना है। अब सूरत हाल ये है कि इस सूरत हाल का मुकाबला करते करते कहीं इंडिया हमारी तरफ न फिर जाए। वो हमारे जो अफवाज हैं वो बहुत ही अच्छी तरह तैयार हैं। जैसा कि 1 साल पहले हमारी फ़ौज ने बहुत मुजाहरा किया था कि इधर ज़रा सोच समझ के आना, तो हमारी फ़ौज तो तैयार है। लेकिन सवाल ये है कि खामखा की तबाही का फ़ायदा जो इंडिया उकसा रहा है पाकिस्तान को, या इंडिया तरह तरह के बयान देता है। और अब इंडिया को चूँकि इन दोनों अपनी पड़ी हुई है, इस वास्ते वो बजाय इसके कि अपने हालात का मुकाबला करे, अपने जो ख़तरात हैं उनके लिए बड़ा ख़तरा तो प्रोफेसर साहब यही है आज़मा हो जाए। लेकिन वो कर क्या, वो जैसे कि इंडिया की आदत है, वो अपना नज़ला जो है वो औरों पर गिराएगा। तो मरीख की वजह से समी साहब ये ख़तरा है कि कहीं ऐसा ना हो जाए। बाकी कशीदगी रहेगी 31 मार्च तक। दूसरा ये है कि ये जो मरीख है, ये अभी जो मामला शुरू हुए हैं, इन मामलात के जो मुकम्मल असरात हैं, इन मामलात की वजह से जो एक सूरत हाल इंतहा को पहुँचेगी वो 23 मार्च और 31 मार्च हैं, जो इन दोनों मामले शुरू हो चुके हैं। तो अगर अब ये हाल है, 23 मार्च और 31 मार्च आपने 2 डेट्स दी हैं। हाँ, ये मरीख की गोया उस दिन इंतहा होगी। पहले 23 मार्च को होगी। अब और एक चीज़ का और भी बड़ी अच्छी बात है कि मरीख जो है जद्दी में शरफ याफ्ता होता है। जद्दी में मरीख जो है उसकी इतनी बुरे असरात नहीं होते। अभी बुरे असरात नहीं होते तो ये हो रहा है। अभी जोल से नहीं मिला, अभी इसने जोल से जाकर मिलना है 31 मार्च को, प्लूटो से मिलना है 21 मार्च को। तो मैं समझता हूँ कि ये ख़तरात से खाली नहीं मसला। ये कशीदगी जो बनी हुई है, अल्लाह न करे, अल्लाह न करे, अल्लाह न करे ये बढ़ ना जाए। और बढ़ जाने से इस खित्ते में सूरत हाल बड़ी कशीदा हो जाएगी। दूसरा ये है कि अल्लाह ताला जो है वो रहमान और रहीम है। अल्लाह ताला ने इसी जो प्लूटो और मुश्तरी इकट्ठे हो रहे हैं बुर्ज जद्दी में, इन दोनों के किरान से अल्लाह ताला ने रहमत के दरवाजे भी खोले हुए हैं। ठीक है, ये बाद में आते हैं। ये रहमत के दरवाजे अल्लाह ताला बहुत ज़रूरी है हम लोगों के लिए कि वो खोले, क्योंकि हमारे जो सूरत हाल है। नहीं, मैं ज़रा थोड़ा सा इसी पे ज़रा एक और बात करना चाहता हूँ। एक तो आपने बताया कि ये मरीख का ये जो सारा उसकी जो प्रोसेस है चलने का, उसका एक अपना इम्पैक्ट होता है। आप हमेशा ये बात फरमाते हैं कि जो ज़लज़ले आते हैं, जो आफात आती हैं, तूफ़ान आते हैं, ये भी इन्हीं की वजह से। और मरीख का जब भी बुरा नहस नज़रात होते हैं, प्लूटो और मरीख के जब भी नहस नज़रात होते हैं, अमूमन ज़लज़ले आते हैं। ये आप ठीक करें। और ये तारीख़ में ऐसे वाक़यात मौजूद हैं, जब भी मरीख और प्लूटो ने नहस नज़रात कायम किए, उसी वक्त दुनिया में किसी न किसी शक्ल में कोई न कोई वाक़या आया, और अमूमन ख़ास तौर पर ज़लज़ला आता है। अच्छा, ये जो हम ये ताबीर कर सकते हैं, हम ये क्या सराई कर सकते हैं, या ये कह सकते हैं कि ये जो कोरोना वायरस है, इसका जो फूटना है, इस वबा, अब तो ये बिल्कुल वो हो गई, ये पेंडेमिक होगी पूरी दुनिया में, ये फैल गई है। कोई ये जो अभी आप फरमा रहे हैं, ये प्लूटो और जोल का जो किरान हो चुका है जनवरी में, उसकी वजह से कुछ न कुछ होना था। कभी जंग की सूरत, कभी वबा की सूरत,
کبھی دنیا میں ویسے کوئی بڑی تبدیلی آ جاتی ہے، کلچرل ریولیوشن وہ آ جاتا ہے، بیٹھے بیٹھے وہ تہذیبی بننا شروع ہو جاتی ہے۔ اب چونکہ ایک ایسا کران لگا ہوا ہے جو کہ بڑا بہت ہی ریئر ہے، وہ بہت ہی کم کران لگتا ہے، وہ کران ہے مشتری کا، زحل کا اور پلوٹو کا۔ یہ تینوں پلانٹ آج سے 2400-2600 سال پہلے ملے تھے، ان کا کرن ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، اور وہ نینوا کی تہذیب آپ کو یاد ہوگی، پڑھا ہے، یاد تو نہیں ہے، 2600 پہلے ان کا ہوا تھا۔ یہ جو ان کا کرن ہوتا ہے ان تینوں پلانٹ کا، یہ ہزاروں سال بعد ہوتا ہے۔ اب پھر ان کا کرن ہوا ہے ہزاروں سال کے بعد۔ تو میں یہ عرض کروں گا کہ بہت بڑی تبدیلی کی بھی توقع کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ تینوں پلانٹ جب بھی کران کرتے ہیں، مشتری، پلوٹو، زحل، اس وقت دنیا میں تہذیب کے گویا شکل میں ہو، جنگ کی شکل میں ہو، بہت بڑی تبدیلی آ جاتی ہے، اور جو تاریخ ہے وہ ایک نیا رخ اختیار کر لیتی ہے۔ یہ دیکھیں نا پروفیسر صاحب، یہ عمرے بند ہو گئے وہاں پر، سعودی عرب نے کہا مت آئیں، ٹرکی نے بارڈر کلوز کر لیے، یورپ اور امریکہ کی یہ صورتحال ہے، چائنا بھی ایک سپر پاور ہے، وہ بھی اپنا کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، لاکھوں لوگ اس سے متاثر ہیں، اور دن بدن یہ بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ جو ان کا کران ہے تینوں پلانٹ کا، یہ دنیا میں بہت بڑی تبدیلی لائیں گے۔ اب جو سیٹ اپ بنا ہوا ہے، ایک چائنا پاور ہے، ایک امریکہ ہے، ایک یورپین پاورز ہیں، ایک قسم کا سیٹ بنا ہوا ہے، پچھلے کئی سالوں سے اس سے چلا رہا ہے۔ یہ جو بڑا کران ہو رہا ہے 2600 سالوں کے بعد یا 2400 سالوں کے بعد، مشتری کا، زحل کا، پلوٹو کا، یہ بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے۔ یہ جو ورلڈ پالیٹکس ہے، یا جو کچھ اس وقت دنیا میں جیو پالیٹکس ہے، یہ چینج ہو جائے گی۔ اس کا امکان ہے کہ چینج ہو سکتی ہے۔ اٹ ٹیکس ٹائم، مے بی ود ان ایئر، ود ان 5 ایئر، ود ان 10 ایئر، یہ پلانٹ یہ تبدیلی لائیں گے۔ جنگ ہو تو فوری تبدیلی آ جاتی ہے، کلچرل اور ویسے سویلائزیشن کوئی تبدیلی، باڈی پالیٹکس، ورلڈ باڈی پالیٹکس چینج آئے تو وہ ذرا ٹائم لگتا ہے۔ وہ سلسلہ یہ شروع کریں گے، یہ تبدیلی لائیں گے، مشتری کے آنے کی وجہ سے یہ بڑی تبدیلی آئے گی ود ان ایئرس۔ اور یہ جو ہمارے دنیا کا پولیٹیکلی ڈیوائڈ ہے ہمارے دنیا، یہ نہیں رہے گی۔ چنگیز آیا، اس نے ایک نئی طرح رکھی۔ اس کے بعد میں مثال دوں گا، برطانیہ آیا، جن کا سورج طلوع غروب نہیں ہوتا تھا، انہوں نے نئی بنیاد رکھ دی، پھر اب وہ بدل گیا، اب دنیا میں امریکن پاور آ گئی ہے۔ اسی طرح ایک بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے یہ پلوٹو، مشتری اور زحل کی وجہ سے، اور ایک نئی تہذیب کا ایک نیا رخ، نئی شکل، نیا رنگ ہمارے سامنے آنے والا ہے۔ اور یہ جو تبدیلیاں آتی ہیں، یہ امریکن ورلڈ پاور ایک دن میں نہیں بنی، چنگیز خان نے بھی ایک دن میں یہ سلسلہ نہیں تبدیل کیا تھا۔ اسی طرح جو کولونیلزم آیا اور یورپ چھا گیا سب پر، یہ ایک دن میں نہیں ہوا، اٹ ٹک گریٹ ٹائم۔ اسی طرح اب بھی وقت لگے گا اور دنیا میں بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے، اور ان پلانٹ کی وجہ سے ہم دیکھیں گے ود ان 10 ایئر کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے بھی کہ جو بیلنس آف پاور ہے ابھی ایک مخصوص طرف ہے، اور آگے جا کے ہو سکتا ہے کچھ نئے پلیئرز آ جائیں۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ آپ نے نوٹ کیا ہوگا، آپ جو برطانیہ ہے وہ ایک جزیرہ بن کے رہ گیا ہے۔ یہ جو آج پلانٹ لگے ہوئے ہیں، یہ دیکھ لینا امریکہ اسی طرح ہو جائے گا، اور آج یہ کوئی سوچ ہی نہیں سکتا کہ امریکہ بھی کوئی مقابلہ کر سکے۔ اور امریکہ خود بڑے فخر سے، وہ بش جو تھا وہ کہتا تھا امریکہ از گریٹ، امریکہ از گریٹ۔ اس کو یہ نہیں پتا کہ تاریخ سن رہی ہے، اور تاریخ جب سنتی ہے یہ باتیں تو تاریخ بعد میں بتاتی ہے کہ امریکہ اگر گریٹ ہو سکتا ہے تو امریکہ جو ہے وہ دوسری شکل بھی اختیار کر سکتا ہے، جیسے کہ برطانیہ کی آج حالت ہے۔ برطانیہ ایک جزیرہ بن کے رہ گیا ہے، ایک وقت تھا کہ کبھی سورج وہاں سورج جو ہے ان کا غروب نہیں ہوتا تھا، اب پتہ نہیں کتنی دفعہ دن میں غروب ہو جاتا ہے۔ محکمہ موسمیات والے بتاتے ہیں کہ پھر بادل آ گئے ہیں۔ تو مقصد یہ میرا کہ یہ جو بڑے پلانٹ آئے پڑے تینوں، انہوں نے بہت بڑی تبدیلی لانی ہے۔ ہاں، سر دست 45 دنوں کے لیے ان کے ساتھ آ کر مریخ مل گیا ہے،
جس کا ذکر آپ نے چھیڑا تھا اور بات چلتے چلتے ہم ادھر نکل آئے ہیں. تو یہ جو مریخ آئے ہوئے ہیں دونوں پلانٹ تینوں پلانٹ کے ساتھ, یہ بھی بڑی تبدیلی لائے گا موجودہ حالات یعنی اس وقت جو بادل چھائے ہوئے ہیں, کہیں پہ تناؤ آ رہا ہے, کہیں پہ کوئی جھگڑا آ رہا ہے, آپ اس کا مریخ سے کہیں نہ کہیں تعلق اس کا بنتا ہے. جی جی, یہی جو آپ جس بات کا آپ ذکر کر رہے ہیں, یہی بات چلتے چلتے 31 مارچ اور 23 مارچ کو اس کا کچھ نہ کچھ نتیجہ سامنے آئے گا. دعا یہ کرنی چاہیے. ابھی 23 مارچ تک جی تو جی, یہ جو ایوری پاسنگ ڈے جو ہے, جو بھی کچھ ہو رہا ہے, مریخ جو ہے اپنا آپ بتاتا جا رہا ہے, اور یہ جو کچھ بھی سچویشن ہے اس میں ایگریویشن آ سکتی ہے. ایگریویشن آ رہی ہے, کیونکہ اس نے کرن اس کا ہونا ہے 23 مارچ کو پلوٹو کے ساتھ, 31 مارچ کو زول کے ساتھ, اور جو 31 مارچ کو ہوگا زول کے ساتھ وہ واقعہ آئے گا کوئی, یا بہت بڑی ٹینشن آئے گی. اللہ میں بچائے, واقعات سے بچائے. ٹینشن آئے گی. مریخ اور زول ایسے نہیں جاتے, حالانکہ یہ ایسے گھر میں ہے جہاں مریخ کو سعادت حاصل ہے, شرف حاصل ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.